غير محترم او جسم الحمد لله رب العالمين تكون من طريقه من مكه فلا كل ما شر من هو تحسن بينه يا مبني قانون دنيا بچائی ان ہمارا شش کی جاری ہے سب بلا یہاں کے مزید دیگر ذمہ داران اور یہاں کے علاقے والوں نے عاشقوں کو بارہ ماہ کے مدد کے اپنے والوں کی خیر خیاں کی ان کے ساتھ بڑھ چڑھ کے حصہ بھی لیا مندی کاموں میں بھی حصہ لیا ان ذمہ داران کا ان عاشقوں رسول کا ان خیر خواہوں کا اللہ پاک ان کو برکتیں عطا فرمائے ان کے چند تاثرات بھی آپ ملاحظہ کرتے ہیں ان کے تصور انہوں نے ہماری اصلاح کے لیے بہت نشمیں سکھایا بہت سے جو ہمارے نالج میں چیزیں نہیں تھیں علم کی وہ انہوں نے ہمارے ذہن میں ڈالی اور ہمیں ایک اچھا انسان بننے کے لیے دعوت دی پوری دنیا میں اللہ تعالیٰ ان کو اس کا جزائے خیر عطا فرمائے اور ان کو اسی طرح دوبارہ بھی ہمارے شہر میں آنے کی توفیق دے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اچھے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں کسی کا محتاج نہ کرے جو دنیا سے چلے گئے ہیں ان کی اللہ پاک مطلب فرمائے اور ہمیں بار بار اسلامی بھائیوں کو ادھر بھیجنے کی توفیق عطا فرمائے ہماری غلطیاں اگر یہ پھر دوبارہ آتے ہیں تو ہماری بہت سی برائیاں ہم سے دور ہو جائیں گی اور اچھائیاں ہمارے دماغوں میں بیٹھ جائیں گی بسم اللہ الرحمن الرحیم مدنی قافلہ ہمارے وطن میں آیا ان لوگوں نے سدائے مدینہ اور نیکی کی دعوت کا بڑا جل کر کام کیا اللہ تعالیٰ ان کے علم میں برکت عطا فرمائے اور میں آخر میں ان سے ایک درخواست کروں گا کہ اللہ تعالیٰ ان کو اسی طرح شر کو مٹانے اور خیر کو پھیلانے کی ہمیشہ توفیق عطا فرمائے اور ان کو اس نیک کام میں استقامت عطا فرمائے ان کے لیے بہت بہت دعائیں ہیں ابھی ہم سے جدا ہو رہے ہیں ہمیں بڑی تکلیف ہو رہی ہے کیونکہ انہوں نے قدم قدم کے اوپر نیکی کی جو دعوت دے کر ہماری اصلاح فرمائی ہم اللہ تعالیٰ کے حضور ان کے لیے بہت دعائیں کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو مزید کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے بسم اللہ الرحمن الرحیم میں مسلمان کا ایک چھوٹا سا گناہ گار بندہ ہوں جی اسلامی بھائی آئے انہوں نے ہمیں غسل کے طریقے بتائے نماز کے طریقے بتائے اور بھی دین کی بہت ساری باتیں بتائی اللہ تعالیٰ ان کے علم میں اور زیادہ اضافہ کرے اور انہیں بار بار آنا چاہیے ابھی جا رہے ہیں لیکن ان کی مجبوری ہے کہ ہم تو گنہ گار سے بندے انہوں نے بہت سکھایا ان کو تکلیفیں دی ان سے پوچھتے رہے بار بار انہوں نے بتایا اللہ تعالیٰ ان کے علم میں اور زیادہ اضافہ کرے السلام علیکم آج کل دعوت اسلامی اور دنیا میں دین متین کا کام کرے اس کا ایک شعبہ ہے مدنی قافلہ اس کی برکت سے الحمدللہ عزوجل عاشق رسول اللہ خدا میں سفر کرتے ہیں اور دین متین کا کام کرتے ہیں لوگوں کو نیکی کی دعوت دیتے ہیں اور برائی سے منع کرتے ہیں اسی ضمن میں الحمدللہ رب العالمین عاشق رسول کا مدنی قافلہ پاکستان کے مختلف شہر سفر کرتا ہوا پھلروان شہر میں تشریف لایا عاشق رسول نے یہاں مدنی کاموں کی دھومیں مچائی لوگوں کو نیکی کی دعوت دی برائی سے منع کیا دیگر مدنی کاموں پہ بڑھ چڑھ کے حصہ بھی لیا اسی دوران ان کے نماز جس کا سلسلہ بھی تھا الحمد حسین بھائی نے اپنی نماز درست کرنے کا سلسلہ بھی کیا قرآن پاک کو درست کیا اور لوگوں کو بھی مزید قرآن پاک سکھایا دل میں دین سکھایا اللہ رب العالمین سے دعا اللہ پاک ہمیں مزید علم دین کی برکت عطا فرمائے علم دین سے محبت نصیب فرمائے اور قرآن سے محبت نصیب فرمائے خود بھی علم دین حاصل کریں دوسروں کو علم دین حاصل کرنے کی دعوت دیں اور مدنی چینل دیکھتے ہیں آپ سے بھی درخواست ہے کہ آپ بھی مدنی قافلے کے مسافر بنے یہ رائے خدا کے مسافر تھے جو آپ کے علاقے میں آئے اور آخر آپ کتنی برکتیں ملی آپ سے بھی جائے کہ مدنی قافلے سفر کرتے رہیں اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں اے دعوت اسلامی تیری دو مچی ہو آمین سروت دے